बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं जी? मैं मुस्तफ़ा अमान मैदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा। थंबनेल पर आपने देखा होगा सदर अलवी के दस्तखत, एक तनाज़ा, सदर का ट्वीट, मामला क्या है, अब आगे क्या होगा। नाज़रीन, जैसे कि आपको पता है कि आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के मुतालिक एक बिल जो था वो यानी सदर साहब के पास गया हुआ था दस्तखत करने के लिए। तो पिछले दिनों में ये खबर आई कि सदर साहब ने वो यानी उस पर दस्तखत कर दिए हैं। डेफिनेटली जब सदर साहब उसको दस्तखत कर देते हैं तो वो कानून इम्प्लीमेंट होकर नाफिजुल अमल हो जाता है। तो उसको आल दो के चैलेंज किया जा सकता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान या हाई कोर्ट्स में, लेकिन वो यानी अमली तौर पर यानी इफेक्टिव हो जाता है। तो जनाब ये इसके मामले में भी ये खबर थी कि सदर साहब ने इस पर दस्तखत किए, लेकिन सदर साहब का जो कल का ट्वीट आया है, जो मेरे पास उसकी खबर पहुंची है, ट्वीट तो मैं मसरूफियत की वजह से नहीं पढ़ सका, जिसमें सदर साहब ने हल्फिया तौर पर अल्लाह ताला की ज़ात को हाजिर नाजिर करके अवाम पाकिस्तान से ये कहा है कि ये दस्तखत उनके नहीं हैं। तो उसमें फिर उन्होंने आगे यानी डिटेल भी बताई कि मैंने ऐसे किसी बिल पर दस्तखत नहीं किए क्योंकि मैं उसके साथ यानी मुतफिक ही नहीं था। तो अब डेफिनेटली मामला यानी गड़बड़ है कि अगर ये दस्तखत हुई हैं तो ये दस्तखत किसने किए। देखिए, इसको बाज़ियों नज़र में देखें तो अगर ये जाली दस्तखत भी हैं तो किसी सारा सी किसी तक की बिगाड़ लेना है तरह। लेकिन रियासत पाकिस्तान को इंटरनेशनल लेवल पर, इंटरनेशनल कम्युनिटी पे डेफिनेटली इसका नुकसान होता है, जमहूरियत को इसका नुकसान होता है, मुल्क के नाम को इसका नुकसान होता है। और डेफिनेटली ये अगर इस तरह की कोई हरकत हुई है तो ये बड़ी गैर ज़िम्मेदाराना है। और सदर साहब ने अच्छा, यहाँ कुछ थोड़े से ना क्वेश्चंस टेक्निकली भी पैदा होते हैं कि सदर साहब के पास जब ये बिल आए हैं तो एक वक्त होता है कि सदर साहब के पास 10 दिन का वक्त होता है कि वो 10 दिन अपने पास रख सकते हैं। अगर वो उसके ऊपर मुतफिक हैं तो 10 दिनों तक वो उसको दस्तखत करके भेजते हैं, या वो मामला वो पार्लियामेंट को वापस भेज देते हैं कि वो के और कुछ सजेशंस के साथ कि वो उसके साथ मुतफिक नहीं है या इसके अंदर लूप्स हैं। तो उसके बाद पार्लियामेंट दोबारा उस बिल को अगर बगैर तरमीम के भी भेज दे और तरमीम कर भी ले और सदर साहब के पास फिर 10 दिन के लिए वो जाता है, तो अब अगर सदर साहब उस पर साइन करें या ना करें, दोनों सूरतों में वो लागू हो जाता है। तो अब यहाँ पे ये जो मामला है कि सदर साहब ने जो डिटेल दी है उसके मुताबिक कि उन्होंने अपने अमले से ये चीज़ पूछी है कि कुछ बिल्स आए हुए हैं जिस पर उन्होंने दस्तखत किए हैं और जिस पर नहीं किए। तो बकौल सदर साहब के कि उनके पास रिपोर्ट ये पहुंची है कि वो जो बिल्स हैं जी वो वापस भिजवा दिए गए हैं। तो अब यहाँ पर एक छोटा सा क्वेश्चन जो मेरे यानी ज़हन में आया कि वैसे तो मैंने देखा कि कई बिल जो हैं वो सदर साहब के पास आए, पार्लियामेंट ने वो जो बेंच बनाने का जो यानी एक्ट था, यानी उसके मामले में सदर साहब ने पूरा वक्त लेते हुए आखिरी दिन उस बिल को वापस भेज दिया और बाकायदा फिर ईवान सदर से एक जो है वो यानी नोटिफिकेशन आया, एक उसकी एक्सप्लेनेशन आप कह लें, और बताया गया कि सदर साहब ने वो एज इट इज़ जो बिल है वो यानी वापस भेज दिए। तो यहाँ पर ये सवाल होता है कि इस किस्म का मेरे ख्याल में कोई नोटिफिकेशन या इस तरह की कोई यानी वजाहत या ईवान सदर का कोई जो बयान है वो नहीं आया कि ये जो आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो भेजा गया है इस पर सदर साहब ने दस्तखत किए हैं या नहीं किए, और अगर वो एग्री नहीं है तो वापस भिजवा दिया गया है। तो ये थोड़ा सा मामले को यानी गोल मोल कर देता है। लेकिन दूसरी तरफ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है, मुल्क के सरबराह हैं, डेफिनेटली उनकी बात में भी एक वज़न है और यही जमहूरियत है कि आप उसको मतलब किस तरह इग्नोर कर सकते हैं, आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते। तो अब ये देखना होगा कि यानी वो कौन से लोग हैं। देखें ना, ये अदारों के दरमियान भी तो एक मिसअंडरस्टैंडिंग डेवलप करने की कोशिश हो सकती है और एक बदगुमानी जो होती है ऑलरेडी यानी हमारे यानी अदारों को कंट्रोवर्शियल कर दिया गया है, जैसे हमारे डिफेंस अदारे हैं और जैसे सोशल मीडिया पर जिस किस्म का। और फिर इसके बाद सदर साहब की जो ट्वीट आया है और उसके बाद जो तूफ़ान बदतमीज़ी हुआ और जिस किस्म के फिर वीलॉग्स और उसकी जो डिस्क्रिप्शन यानी हो रही है, डेफिनेटली वो
ریاست کے لیے، ریاست کی بنیاد کے لیے یہ کوئی اچھا شگون نہیں ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ یہاں دیکھنا یہ چاہیے کہ یہ کون لوگ ہیں جو اس طرح کے یعنی معاملات میں یعنی کر رہے ہیں، یعنی ٹویسٹ کر رہے ہیں اور یعنی پرابلم کریٹ کر رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں جی، دیکھیں میرا ایک اپنا ذاتی وجدان بھی ہے کہ جن ممالک میں دستور پر عملداری نہیں ہوتی، ٹھیک ہے جی، جب مجرم کو سزا نہیں دی جاتی، جب مجرم کو ایک بندہ جس نے دستور توڑا ہے، جو مجرم ہے، جس کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے یا اس نے ملک کو ایسا نقصان پہنچایا، تو جب ہم ان کو جناب ایک آفیشیل پروٹوکول دیتے ہیں، جب وہ مرتا ہے، اس دنیا سے جاتا ہے، جب ایک مجرم کو ہم جب یعنی یہ دے رہے ہوتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی وہ پھر اس طرح کے معاملات، جس کی لاٹھی اس کی بھینس. اگر کسی بھی دیکھیں ایک چھوٹی سی بات ہے، اب یہ جو معاملہ ہے جعلی دستخطوں والا، آپ کسی بھی سیولائز سوسائٹی میں دیکھ لیں، کسی ملک آپ ہندوستان میں دیکھ لیں، میں کہتا ہوں اس طرح کی بات کو سوچا بھی نہیں جا سکتا. جس قسم کے کام یہاں پہ ہوئی ہے، جمہوری حکومتوں کی ٹانگیں کھینچی گئی، سینٹ کے الیکشنز میں دھاندلی کی گئی جی، لوگوں نے بٹھایا گیا، پارٹیاں توڑی گئی، ٹھیک ہے جی، کئی معاملات ایسے ہوئی ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں جناب کہ اس میں ہمیں اب یہ جو باتیں میں کر رہا ہوں، اس کے جو صدر صاحب کے ٹویٹ ہے اور اس کے بعد جو رسپانس ہے، میں پھر جو یعنی ہمارے ملک کے بڑے ہیں، میں ریکویسٹ کروں گا کہ معاملات یہ نہ ہو کہ ایک وقت آ جائے کہ وہ واقعی یعنی کنٹرول سے باہر نکل جائیں. یہی چیزیں جناب 2017 سے یہ عاجز لکھ بھی رہا تھا، چیخ بھی رہا تھا کہ شاید کسی بڑے کی طرف یہ یعنی بات پہنچ جائے اور پاکستان کو یہ جو ڈیمیج ہوا ہے پچھلے یعنی 5 سالوں میں، جس طرح ملک تباہی، معاشرتی، معاشی، سفارتی اور ڈیفینس کے حساب سے جو 9 مئی کا یعنی واقعہ ہوا ہے، تو یہ چیزیں میں تو اشارتاً کیا، میں تو واضح لکھتا رہا ہوں اپنے سارے دوستوں کے بھی لاگز میں، اس کے علاوہ فیس بک پر. بس کوشش یہ تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے یہ بات بڑوں تک پہنچے، اور اب کیمرے کے سامنے آ کر اپنا رول پلے کرنا، اپنے بہت مصروفیت والا جو اسکیجول ہے اس میں سے یہ وقت نکال کے بات کرنا. یقین کیجئے نہ کوئی شہرت کے لیے، نہ کچھ پیسہ کمانے کا چکر، ٹھیک ہے جی، پیسہ کمانے کا چکر ہو تو یہ جیسے لوفر لپاڑے کر رہے ہیں، آپ بھی جھوٹ بول لیں. تو جسٹ ایک پاکستانی ہونے کے ناطے جو آپ کا ایک کردار بنتا ہے، جو آپ کا ضمیر بھی آپ سے پوچھ سکتا ہے، کل اللہ تعالیٰ کے سامنے بھی آپ نے جانا ہے، تو یہ ایک میرا خیال ہے. تو اس سلسلے میں آپ یقین کیجئے کہ میں ڈے بائی ڈے جب پاکستان کے آنے والے دن دیکھتا ہوں، تو ایک طرف مجھے پاکستان معاشی طور پر بڑا مضبوط، ڈیموکریٹکلی بڑا سٹرونگ ہوتا نظر آتا ہے. دوسری طرف جب اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں اور کچھ لوگ ہوتے ہیں، وہ ایک سوچ ہے طاغوت جس کی موت اب بالکل قریب ہے. شر کے ہاتھوں طاغوت کی موت میں 2017 سے لکھ رہا ہوں. طاغوت وہ سوچ ہے جس نے، اب وہ کوئی شخص بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے. 75 ایئر سے پاکستان میں دستور کی عملداری نہیں ہونے دی، عوام تک عوام کے حقوق نہیں پہنچنے دی. اب جس طرح کا سینیریو بار بار پھر وہی بات ہے کہ یہ معاملات یعنی ایسے نہیں چلیں گا بالکل، اب تو بالکل بھی نہیں ہے. کیوں؟ جب اس قسم کے معاملات آئیں گے، آپ دیکھیں کہ انٹرنیشنل لیول پر جو آپ کی ریاست ہے وہ کس حد تک بدنام ہوتی ہے. یہ غیر ذمہ دارانہ معاملات ہیں. اس سے پہلے میں نے ایک کیا تھا ویلاگ جس میں وہ سائفر اور خان صاحب کی گرفتاری اور شاہ محمود صاحب اور اسد صاحب کی، تو اس میں وہ جو سائفر کے گم ہونے والی بات، دیکھیں یہ کیوں ہوا ہے، 9 مئی کو کیوں ہوا ہے، لوگوں نے ڈنڈے سوٹے اور جس طرح جو کچھ ہوا وہ یعنی وہ آپ کے سامنے ہے، میں اس کو اب نہیں کرنا چاہتا. پچھلے ویلاگ میں نے ایمان مزاری نے جو نعرے لگائے، اب یہ سارا معاملہ یہی ہے. دیکھ لیں کہ دنیا میں اب اس طرح معاملات کہیں بھی نہیں چل رہے جیسے ہم پاکستان میں چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو وہی جی پھر التجا بڑا ہاتھ جوڑ کے اور خدا کی ذات کو سامنے رکھ کے لفظ بلفظ اس پہ میں قائم ہوں کہ آنے والا ٹائم جہاں بہت زیادہ خوشحالی کی نوید دے رہا ہے، وہاں اگر اس طرح کے معاملات ہوتے رہتے ہیں اور پورا دستور پر عمل نہیں کیا جاتا، تمام ادارے لوگ اپنی
جو آئین کی دی ہوئی وہ جو ان کی باؤنڈری ہے اس کے اندر نہیں رہتے، تو پھر معاملات فیب کے بعد ایسے نظر آ رہے ہیں، خدا نخواستہ اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ یقین جانیے کہ جمہوریت نے تو 100% بحال ہو کے رہنا ہے، دستور نے تو اس کے علاوہ ریاست چل ہی نہیں سکتی، لیکن بہت سارے معاملات ایسے ہیں جو اب میں یہاں بات نہیں کر سکتا۔ ایک بار بار وہی والی ریکویسٹ کہ ایک خاموش یعنی پیغام ہی ہوتا ہے۔ تو اب اللہ تعالیٰ سے یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ خیر رکھے اور یہ معاملات زیادہ بگاڑ کی طرف نہ جائیں، اور الیکشنز جو ہیں وہ وقت پر ہو جائیں، اور اگر بہت زیادہ آگے جاتے ہیں ان کیس تو جی 22 فیبری سے پہلے پاکستان میں الیکشن ہونے چاہیے، تاکہ جو مارچ کا مہینہ ہے اس میں ایک الیکٹڈ مضبوط گورنمنٹ ہو، اور پھر تمام ادارے بالکل کانسٹیٹیوشن کے مطابق اپنے اپنے پیرامیٹرز میں رہ کر کام کرے، تاکہ ملک آگے ترقی کرے۔ اور پھر اس طرح کے یہ جو معاملات ہیں، نہ تو پھر آرمی ایکٹ لانے کی ضرورت پہ نہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ، جب معاملات ایک دستور کے مطابق چلیں گے تو پھر اس طرح کے معاملات نہیں ہوں گے۔ تو بس یہ آج کا ویلاگ اتنا ہی ہے۔ چینل ضرور سبسکرائب کر دیں، کمنٹ باکس میں کمنٹ دے دیں۔ اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر، پاکستان پر، پاکستان کے تمام اداروں پر، پاکستان کی قومی قیادت، بچے بیل بوٹے پر اپنا کرم نوازی کرے، فضل کرے، اور ہمیں دستور پاکستان پر عمل کرنے کی ہمت دے۔ توفیق تب ہوتی ہے جب انسان ہمت کرتا ہے۔ تو میں یہی بس اسی کے ساتھ جی آج کا ویلاگ ختم کرتا ہوں۔ اللہ حافظ۔